بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جب کوئی شخص تم میں سے جوتا پہنے تو دانی طرف سے ابتدا کرنا چاہیے، اور جب نکالے تو بائیں پیر سے پہلے نکالے. شمال ترمذی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت فرمائی کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جب کوئی شخص تم میں سے جوتا پہنے تو دانی طرف سے ابتدا کرنا چاہیے، اور جب نکالے تو بائیں پیر سے پہلے نکالے. شمال ترمذی. عاشقان نقش کیوں رکھتے ہیں ہر دم دل کے ساتھ، عاشقان نقش کیوں رکھتے ہیں ہر دم دل کے ساتھ، آتی رہتی ہیں مدینے سے ہوائیں اس کے ساتھ. سبحان اللہ. عاشقان نفس کیوں رکھتے ہیں ہر دم دل کے ساتھ، آتی رہتی ہیں مدینے سے ہوائیں اس کے ساتھ. حاصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، ایک جوتی پہن کر کوئی نہ چلے، یا دونوں پہن کر چلے یا دونوں نکال کر چلے. شمائل ترمذی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایک جوتی پہن کر کوئی نہ چلے، یا دونوں پہن کر چلے یا دونوں نکال کر چلے. شمائل ترمذی. ہو زمین پر اور چلنے کی صدا عرش بریں. سبحان اللہ. ہو زمین پر اور چلنے کی صدا عرش بریں، ہو زمین پر اور چلنے کی صدا عرش بریں، ڈھونڈ لو گر ہے زمانے میں کوئی ایسا مکین. آصف. ڈھونڈ لو گر ہے زمانے میں کوئی ایسا مکین، ہو زمین پر اور چلنے کی صدا عرش بریں، ہو زمین پر اور چلنے کی صدا عرش بھری، ڈھونڈ لو گر ہے زمانے میں کوئی ایسا مکین. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین کے صدقے آپ کی سنتوں کا عاشق بنائے.